अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आजकल इंटरव्यूज़ चल रहे हैं मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स के, उर्दू, एजुकेशन, इंग्लिश। तो एक ऐसा सवाल जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है, उसका जवाब मैं यहाँ देने की कोशिश करूँगा ताकि सब लोग उसको समझ सकें। कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनसे 40 से 45 सवाल भी पूछे जा रहे हैं। कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनसे 20-25 सवाल पैनल पूछता है, और कुछ ऐसे कैंडिडेट भी हैं जिनसे 15 से 20 सवाल पूछे जाते हैं। और आमतौर पर हम देखते हैं कि जब इंटरव्यू शुरू होता है तो जो शुरू के कैंडिडेट होते हैं उन पर ज़्यादा टाइम लग रहा होता है, और जो आखिर में बच जाते हैं उन पे टाइम कम लगाया जाता है। या जैसे जैसे इंटरव्यू चलता है तो एक दिन में आम तौर पे हम देखते हैं कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन है या फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन है, 20 लोगों को बुलाया जाता है। तो उसमें होता ये है कि आम तौर पे ज़्यादा जो प्रैक्टिस चल रही है वो 20 कैंडिडेट की है। तो जो शुरू वाले कैंडिडेट होते हैं उन पे 15-20 मिनट लग रहे होते हैं, और बाद में जो लोग होते हैं उसके बाद जैसे जैसे इंटरव्यू आगे चलता है तो ड्यूरेशन कम होता चला जाता है। तो यहाँ पे अक्सर कैंडिडेट को एक परेशानी लाहक है कि सर, हमारा इंटरव्यू तो 8 से 10 मिनट चला और कुछ का 20 मिनट भी चला है, और मुझसे इतने सवाल पूछे गए और दूसरे से इतने पूछे गए, तो हमारे कितने सवाल ठीक हों तो हमारी सिलेक्शन होगी। तो इसका जवाब मैं ये देता जाऊँ कि इंटरव्यू में सिलेक्शन या इंटरव्यू में अच्छे नंबर का दारो मदार आपके सिर्फ दुरुस्त जवाबों पर नहीं होता। जी, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपसे 20 सवाल पूछे गए हैं, तो अगर आपने 20 के 20 जवाब दुरुस्त दे दिए तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आपके आपकी सिलेक्शन पक्की है। और अगर आपसे 20 पूछे गए और आपने 15 के दुरुस्त जवाब दिए और 5 पे आपने सॉरी कहा, तो आप ये भी नहीं कह सकते कि अब आपकी सिलेक्शन नहीं हो सकती, क्योंकि हमारे 5 सवाल गलत हो गए, हमने उस पर सॉरी कह दिया। तो ये भी कोई पैमाना नहीं है। तो यहाँ पे जो बात समझने वाली है वो ये है कि वो ये नहीं देखते कि जो हमारे सामने कैंडिडेट बैठा है उनको भी पता होता है कि इसको सारी चीज़ें नहीं आ सकती। ये नहीं हो सकता कि इसको, और ज़ाहिर है मैं हूँ या आप हैं या कोई भी है, वो ये दावा नहीं कर सकता कि जिस सब्जेक्ट का वो है अब उससे मुताल्लिक उसको सब कुछ आता है, उस और इवन कि जनरल नॉलेज भी उससे आता है और हर तरह की बात का वो जवाब। तो ये बात उनके ज़हन में भी होती है कि इनको कुछ चीज़ें आती होंगी और कुछ नहीं आती होंगी। लेकिन यहाँ पे जो अहम बात वो है वो ये है कि जो चीज़ या जिस सवाल का जवाब आपने दिया है वो किस अंदाज में दिया है। ठीक है, अब नॉलेज तो है, ज़ाहिर है आप लोगों के पास, क्योंकि आप पास कर चुके हैं रिटर्न। तो रिटर्न में जिस तरह मेरिट जहाँ पे आजकल आके रुक रहा है, तो पास भी वही लोग करते हैं जिनके पास अच्छा खासा नॉलेज है। तो अब वो ये चीज़ें कुछ और भी नोट कर रहे होते हैं, आपका कॉन्फिडेंस, आपका अंदाज़ बयान, और ख़ास तौर पर वो ये देखते हैं कि ये कैंडिडेट जिसको हम जिस पोस्ट के लिए भेजना चाहते हैं क्या ये उस काबिल है। अब आप कहेंगे ये कैसे? वो ऐसे कि फ़र्ज़ करें आपको वो लेक्चरशिप के लिए आपने अप्लाई किया और लेक्चरशिप का आप इंटरव्यू दे रहे हैं। तो जब वो सवाल करेंगे और जिस तरह आप जवाब देंगे तो वो ये भी चीज़ देख रहे होते हैं कि यही सवाल जब स्टूडेंट पूछेंगे तो ये जो कैंडिडेट हमारे सामने है ये जिस तरह हमें जवाब दे रहा है या जिस तरह हमें मुतमईन कर रहा है, तो क्या ये ऐसे ही अपने स्टूडेंट्स को मुतमईन कर पाएगा। तो इसलिए जब भी आपसे कोई चीज़ें पूछी जाती हैं तो बहुत वजाहत के साथ, बड़े अच्छे तरीके से, एग्ज़ाम्पल के साथ आप जवाब दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं कई दफ़ा ये कहता हूँ कि मुझे भी पता है कि रदीफ़ क्या है, मुझे भी पता है काफ़िया क्या है, आप लोगों को भी पता है कि रदीफ़ काफ़िया क्या है, और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट्स को भी पता है कि रदीफ़ और काफ़िया क्या है। लेकिन एज ए टीचर रदीफ़ और काफ़िया को टीचर कैसे एक्सप्लेन करता है,
مثال کے ساتھ اچھے طریقے سے، رٹا رٹایا تو سب سنا لیں گے، اسٹوڈنٹ بھی سنا لیں گے، کوئی بھی سنا لے گا، لیکن وہ دیکھنا یہ چاہتے ہیں۔ آپ دیکھیں اس طرح کے سوال بھی وہ پوچھ رہے ہیں، مطلع، مقطع، ردیف، قافیہ، اگر ہم اردو والوں کی بات کریں تو اب وہ یہ پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ پتہ تو نہیں ہے کہ ان کو پتہ ہوگا اس کا جواب، لیکن کیا آپ نے وہاں پہ ایز اے اسٹوڈنٹ ان کو جا کے سنا دی ہے؟ جیسے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی جواب ہی دینا ہے نا جی، جواب دے دیں گے، لیکن آپ کے لہجے میں ٹھہراؤ، آپ کا انداز بیان کیسا ہے، وہ یہ چیز نوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا جس طرح یہ بات کر رہا ہے یا کر رہی ہے، کیا اسٹوڈنٹ اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے، یہ سمجھ پائیں گے۔ اسی طرح میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹریس کا جب انٹرویو ہوتا ہے تو وہ یہ دیکھتے ہیں، وہ اس طرح کے کوشچن بھی پوچھتے ہیں جس سے وہ اندازہ لگاتے ہیں کہ اس کی کیا ڈیسیژن میکنگ پاور ہے۔ کل اگر فرض کریں کہ کوئی اس کے ادارے میں اس نے اسٹاف کے ساتھ میٹنگ بھی کرنی ہے، اس نے پورے اسکول کو چلانا ہے، تو کیا جو مختلف صورتحال پیش آتی ہیں کیا یہ اس کو ہینڈل کر لیں گے؟ وہ ایسے سوال پوچھتے ہیں جس سے آپ کی ڈیسیژن میکنگ پاور چیک ہو رہی ہوتی ہے، اور ایسے سوال کرتے ہیں کہ جس سے ان کو اندازہ ہو جائے کہ کیا اس طرح کی صورتحال اگر بنتی ہے، یا کوئی سوال ایسا کر دیں گے جس سے ان کو اندازہ ہوگا کہ یہ اس کو کیسے ٹیکل کریں گے۔ تو یہ چیز بہت اہم ہوتی ہے، اسی لیے جب بھی آپ انٹرویو دیں تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اگر آپ کو سارے سوالوں کے جواب آتے ہیں تب آپ کی سلیکشن ہوتی ہے، نو، وہ بہت سی چیزیں نوٹ کر رہے ہوتے ہیں، ایون کہ آپ بیٹھے کیسے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ جب کنفیوز ہوتے ہیں یا پریشان ہوتے ہیں تو ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے جو ہے نا وہ بیٹھ جاتے ہیں، حالانکہ آپ کے دونوں ہاتھ جو چیئرز کے دونوں بازو ہیں وہاں پہ ہونے چاہیے، اور کمر جو ہے وہ آپ کی چیئر کو ٹچ کرنی چاہیے، بہت آگے ہو کے بھی نہیں بیٹھنا اور بہت ریلیکس موڈ میں بھی نہیں بیٹھنا، ٹھیک ہے؟ آپ بالکل اسٹریٹ سیدھے ہو کے بیٹھیں، کمر البتہ آپ کی چیئر کو ٹچ کر رہی ہو، اور دونوں ہاتھ ہیں وہ بہتر ہے کہ جو چیئر کے بازو ہیں ان پر جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ جو چیز اہم ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا آئی ٹو آئی کانٹیکٹ ہے ان کے ساتھ، کیونکہ سب کے پاس نمبر ہوتے ہیں، چاہے وہ چیئرمین ہے چاہے وہ باقی ممبرز ہیں، لیکن اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ آئی ٹو آئی کانٹیکٹ بھی کینڈیڈیٹ کا نہیں ہوتا، خاص طور پہ میں نے دیکھا ہے کہ بچیاں جو ہوتی ہیں یا ہماری جو فیمیل ہوتی ہیں، اور خاص طور پہ ایسے جنہوں نے ریگولر نہیں پڑھا ہوتا، کسی یونیورسٹی میں پرائیویٹ پڑھتے رہے ہوتے ہیں، تو انہیں تھوڑی سی مشکل پیش آتی ہے کہ کیسے بات کریں۔ تو اصل میں تو پریکٹس ہوتی ہے نا، کہتے ہیں نا کہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ، تو پریکٹس کرنی پڑتی ہے، انٹرویوز دینے پڑتے ہیں، اور جس کو موک انٹرویو کہہ لیں، تو جب تک آپ کی پریکٹس نہیں ہوگی تب تک آپ فیس نہیں کر سکتے، آپ کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ تو اس لیے انٹرویو کا دار و مدار اور بھی بہت سی چیزوں پر ہوتا ہے، آپ کا انداز بیان ہے، آپ کا بات کرنے کا انداز کیسا ہے، آپ کے پاس اگر نالج ہے، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جتنے سوالوں کے جواب اس نے درست دیے ہیں وہ کس انداز میں دیے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ غلط کتنے ہو گئے، غلط تو ہونے ہیں، کوئی بندہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ اسے مکمل عبور ہے اور اسے سب کچھ آتا ہے، تو لیکن جتنے سوالوں کے جواب دیے اس میں آپ کا انداز بیاں کیا تھا، کس طرح آپ بات کرتے ہیں، یہ چیز جو ہے وہ میٹر کرتی ہے، یہ چیز جو ہے وہ اہم ہے۔ تو پاکستان اکیڈمی فار پی پی ایس سی سے یہ ایک انفارمیشن تھی جو بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ ایک سب کا ایک ہی جواب دے دیا جائے۔ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بہت سی اور معلوماتی ویڈیوز کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں دوبارہ پیش ہوں گے۔ ویڈیوز کو لائک کیجئے گا، اور آنے والے دنوں میں چونکہ ہم ایک باقاعدہ لیکچرز ہوں گے سبجیکٹ سے، وہ بھی شروع کرنے جا رہے ہیں، تو انتظار کیجئے گا۔ تب تک اللہ حافظ۔